सब्सक्राइब करें सेहत ज़िंदगी चैनल को और बेल आइकन पर क्लिक करें ताकि आपको हर नई वीडियो मिले सबसे पहले। औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। यूट्यूब सेहत ज़िंदगी के साथ आपका फैमिली मॉलिक डॉक्टर मोहम्मद रियाज शाहिद हाजिर है। मोहतरम दोस्तों, ख़वातीन और हज़रात, बहनों और भाइयों, अस्सलाम वालेकुम। हमने एक प्रोग्राम किया था जो कि कॉस्मेटिक से मुतालिक था और चेहरे की खूबसूरती से मुतालिक था, और वो था डार्क सर्कल्स अराउंड दी आइज़, यानी जो आँखों के इर्द गिर्द जो स्याह हाले बन जाते हैं, जो कि अमूमन मोटापे की वजह से, खून की कमी की वजह से, प्रेगनेंसी की वजह से और हार्मोन्स की चेंजेस की वजह से होते हैं। तो उनका हमने कुछ इलाज बताने की कोशिश की थी, क्योंकि वो सब्जेक्ट अभी पूरा मुकम्मल कवर नहीं था। तो बेतहाशा जो है कॉल्स और रिक्वेस्ट आ गई कि नहीं जी डॉक्टर साहब, आप सबसे पहले चेहरे की छाइयों के ऊपर बात करें। तो ये सब्जेक्ट भी आपकी चूँकि जल्द की सेहत के साथ है, और मिलाजमा जो है वर्ल्ड वाइड बहुत कॉमन है, बिलखसूस वो लोग जो कि टेम्परेट जोन में रहते हैं, गर्म मुल्कों में रहते हैं, हिंदुस्तान, पाकिस्तान, बांग्लादेश, श्रीलंका, इन ममालिक में ये ज़्यादा है, अरेबियन ममालिक में ज़्यादा है, ख़वातीन में ज़्यादा है। इसे हम छाइयाँ भी कहते हैं, इसे हम अंग्रेज़ी में मिलाज़मा कहते हैं। कुछ लोग इसको एस को जेड से पढ़ लेते हैं, मिलाज़मा करके पढ़ते हैं। कुछ लोग तो यहाँ हमारे यहाँ तो बिल्कुल मशहूर है कि जो LHVs और दाइयाँ जो होती हैं वो तो कहती हैं कि जी ये तो प्रेगनेंसी की छाप है, यानी प्रेगनेंसी ने आपके चेहरे के ऊपर जो है ये निशान लगा दिया है कि आप प्रेग्नेंट हैं। ऐसा नहीं है, इसका ताल्लुक़ हमारे जल्द से है, जल्द की सेंसिटिविटी से है, सूरज से है, और सूरज की अल्ट्रा वायलेट लाइट से है, और हमारे जल्द के कुछ हिस्से हैं उनसे है। देखें, कहने को तो वैसे हमारी जल्द की जो है, जो जल्द है उसके 10 हिस्से हैं एनाटॉमिकली, लेकिन हम आपको ये भी बताते हैं कि हमारी जो जल्द है, जैसे ये जल्द है जो आपको ऊपर नज़र आती है, ये देखें सेंसिटिव बहुत है, इंतहाई सेंसिटिव होती है इंसान की जल्द, बिलखुसूस जो है गर्दन पे, कानों की लोगों के ऊपर, बगलों में, साइडों के ऊपर जो है, इन साइड दी रान जो है, ये थाइस के अंदर जो है ये सेंसिटिव होती है। या जिस जगह से हमें गुदगुदाया जाता है तो हम देखें हंसने लगते हैं या इरिटेबल हो जाते हैं। तो ये स्किन को अगर देखा जाए तो ये हम इसे समझ सकते हैं कि ये गर्मी और सर्दी को जो है बताती हैं। हमारी स्किन की कम्प्लेक्शन हमारी सेहत को भी बताती है, खूबसूरती को भी जो है बहाल रखती है, टेम्परेचर बहाल रखती है। तो जैसा कि मैंने पहले भी बताया था कि ये हमारा जो है बर्थडे सूट है कि अल्लाह ताला ने हमें जो है जल्द दी हुई है, और जल्द हमें जरासीम से भी बचाती है, मौसमी असरात से भी बचाती है, लेकिन हमारे अंदर की जो सेहत है उसका आईना भी है। तो जो ऊपर की जल्द है इसे हम एपिडर्मिस कहते हैं, इसके नीचे एक और लेयर होती है जिसे हम डर्मिस कहते हैं, और सबसे नीचे फिर हमारी वो जल्द होती है जिसे हम फेशिया कहते हैं। तो ये जो है इसमें जो है हमारी झिल्लियाँ होती हैं, चर्बी होती है, और फिर इसके नीचे गोश्त होता है। अब जो हमारी जो ऊपर की जल्द है, ये जो है इसके बाद हम अर्ज़ करते हैं कि ये जो ऊपर की जल्द जो है इसके नीचे और डर्मस के दरमियान एक और लेयर होती है जहाँ से कि हमारे स्किन के सेल्स जनरेट होते हैं, यानी हमारी जल्द जो है ये मुसलसल ऊपर की जल्द मरती रहती है, और ये जो एपिथेलियल सेल्स हैं ये आहिस्ता आहिस्ता नए होते रहते हैं, यानी नई जल्द आती रहती है, और नीचे से जल्द ऊपर की तरफ आती है। तो एपिथेलियल सेल जो होते हैं ये सबसे ऊपर होते हैं, तो जब एपिथेलियल सेल आ जाते हैं तो उसके नीचे एक और लेयर है, फिर वो बन जाती है, ये इसे ऊपर कर देती है। फिर इसके नीचे एक और जो है सेल्स पैदा होते हैं, वो इसे और ऊपर कर देते हैं। ये जो ऊपर आते हैं तो ये सख्त होते चले जाते हैं। तो ये इससे पता चलता है कि ये हल्की सी जल्द क्यों सख्त हो जाती है। अब इसमें कुछ सेल्स होते हैं जिससे हम मेलेनोसाइट कहते हैं। मेलानोसाइट्स जो होते हैं ये दरअसल हमारा रंग है, हमारी जल्द का जो भी रंग है, चाहे वो अफ्रीकन कंट्रीज़ का है, चाहे वो पाकिस्तानी हिंदुस्तानी लोगों का है, या जो अंग्रेज़ लोगों का है। तो जिन जगहों पे सनलाइट बहुत कम होती है, ठंड बहुत ज़्यादा होती है, वहाँ ये मेलानोसाइट कम पैदा होते हैं। लेकिन जैसे हमारा मुल्क है, टेम्परेट मुल्क है, मरतूब मुल्क है, या जहाँ धूप बड़ी तेज़ पड़ती है, या वो ऐसे इलाके जो कि बहुत ज़्यादा ऊंचे हैं और जहाँ जब रोशनी पड़ती है तो वो सनलाइट बड़ी तेज़ पड़ती है, चाहे वो ठंडे इलाके क्यों ना हो। जैसे पाकिस्तान के ठंडे इलाके जो हैं वो गर्मियों की जद में आ जाते हैं, जैसे कि गिलगित है और क्वेटा है।
تو وہاں بھی یہ ملازمہ جو ہے عموماً زیادہ ہوتا ہے۔ پھر لوگوں کا یہ خیال ہے کہ نہیں جی یہ تو صرف سفید کلر کی جو عورتیں ہوتی ہیں، سفید رنگ کے جو مرد ہوتے ہیں ان میں ہوتا ہے، نہیں ایسا نہیں ہوتا۔ عموماً جو ہماری جلد کے لوگ ہیں، ہندوستانی، پاکستانی، بنگلہ دیشی، ان لوگوں میں یہ زیادہ ہوتا ہے ملازمہ جو ہے، کیونکہ جو لوگ بہت زیادہ کالے ہوتے ہیں ان میں اس کے اثرات پتہ نہیں چلتے۔ اب دیکھیں کہ انسان کی ساخت ایسی ہے کہ پریگننسی کے 9 مہینوں میں جو ایسٹروجن زیادہ ہو جاتی ہے تو پروجسٹین بھی زیادہ ہونا شروع ہو جاتے ہیں۔ جب پروجسٹین زیادہ ہوتی ہے جو کہ آخری 3 یا 4 مہینے ہوتے ہیں تو اس میں جو ہے عورتوں کو منہ پہ چھائیاں پڑ جاتی ہیں۔ یہ چھائیاں بدن پہ بھی پڑتی ہیں، یہ صرف چہرے پہ نہیں پڑتی، یہ ہاتھوں پہ پڑتی ہیں، عورتوں کو برسٹ پہ پڑ جاتی ہیں، پیٹ پہ پڑ جاتی ہیں۔ تو یہ ملازمہ جو ہے یہ جنرلائز ہو جاتا ہے۔ تو بس یہ سمجھ لیں کہ سب سے زیادہ اس کے اوپر جو چیز اثر کرتی ہے وہ ہے سورج کی لائٹ۔ اور اگر آپ نے اپنی جلد کو سورج کی لائٹ سے بچا لیا، زیادہ گرمی سے بچا لیا، یا اگر آپ جو ہے فلم ایکٹر یا ایکٹریس ہیں اور آپ کو اسٹوڈیو لائٹس پہ کام کرنا پڑتا ہے، وہ بھی آپ کے لیے بہت ڈینجرس ہیں۔ اور اس طرح سے کئی دفعہ دیکھا گیا ہے کہ آرٹیفیشل لائٹس پہ گانے بجانے والے بھی کام کرتے ہیں، ان میں بھی یہ زیادہ ہوتے ہیں۔ تو خواتین و حضرات ملازمہ جو ہے جو کہ گرے کلر یا براؤن کلر کے جو پیچز پڑ جاتے ہیں جلد کے اوپر، وہ دیکھیں ایک اور چیز بھی ہے، جن لوگوں کو ملازمہ زیادہ ہوتا ہے ان کے چہرے پہ تل بھی پڑنا شروع ہو جاتے ہیں، کیونکہ تل میں جو کیا ہوتا ہے میلانوسائٹس ہوتے ہیں، یہ ہمارا رنگ ہوتا ہے۔ یعنی آپ یہ دیکھ لیں کہ آپ اگر کینوس پہ جو ہے کوئی پینٹنگ کر رہے ہیں تو آپ کو ایک ڈاٹ لگ جاتی ہے آپ سے کسی کلر کی، تو آپ اس ڈاٹ کو ڈائلوٹ کرتے ہو، تو آپ اس کو پانی سے ڈائلوٹ کرتے ہو تو وہ رنگ پھیل جاتا ہے۔ بالکل میلانوسائٹ اسی طرح ہوتا ہے، اور ہمارے جلد کا جو کلر ہے وہ ہمارے نارمل میلانوسائٹس ہیں۔ ان کو سٹیمولیٹ کرنے کے لیے گرمی، حدت، زیادہ آرٹیفیشل لائٹ اور سن لائٹ یہ جو ہے سب سے زیادہ پریکرسر ہے۔ عورتوں میں ہارمونل جو ہے امبیلنس ہو جاتا ہے، چاہے وہ ماواری کے امبیلنس ہو یعنی اس میں خرابی ہو یا پریگننسی ہو۔ تو یہ ہمارے چہرے کے اوپر ملازمہ بناتے ہیں جو کہ ذرا برے لگتے ہیں۔ چہرے کے اوپر جو ہے کئی دفعہ تو ملازمہ اتنا زیادہ ہوتا ہے کہ چہرے کا اندر یوں لگتا ہے کہ جیسے سفید وائٹ اور ساتھ ہی میں وہ براؤن اور گرے، تو یہ اس کی جو ہے نقشے سے بن جاتے ہیں جو کہ بہت عجیب سے لگتے ہیں۔ اب اگر یہ کسی کو ہوتے ہیں تو یہ دیکھ لیجئے کہ آپ اس کے لیے بہت زیادہ پیسہ نہ لگائیے، یہ رہے گا۔ سب سے بڑا کام تو یہ ہے کہ آپ نے جو آپ کی پی کیپ جو چھجے والی ٹوپی ہوتی ہے آپ کے چہرے کو ڈھانپنا ہے، اسکارف سے ڈھانپنا ہے، ڈائریکٹ سن لائٹ میں نہیں نکلنا ہے، اور اس کے لیے آپ نے سن بلاک لگانا ہے۔ اب سن بلاک لگانے کا طریقہ یہ ہے کہ لوگ بہت ہیوی سن بلاک لگاتے ہیں، SPF 120 180 اس طرف نہیں جانا۔ آپ نے SPF 60 سے شروع کرنا ہے، اور پھر اگر آپ کا ڈاکٹر آپ کو کہتا ہے، فیملی مالج یا اسکن اسپیشلسٹ کہتا ہے تو آپ SPF 120 تک جائیں گے۔ چہرہ دھونا ہے، باہر نکلنے سے پہلے سن بلاک لگانا ہے ان علاقوں میں جو کہ ایکسپوزڈ ہوتے ہیں۔ کچھ خواتین جو ہے ادھر تک جو ہے بازو پہنتی ہیں، کچھ تو سلیو لیس پہنتی ہیں، انہیں زیادہ لگانا پڑتا ہے، چہرے پہ لگانا پڑتا ہے۔ اور پھر سن بلاک کا طریقہ یہ ہے کہ آپ ہر 3 گھنٹے کے بعد جو ہے سن بلاک لگائیں گے، دن میں 4 مرتبہ یا 3 مرتبہ، یا بھی اگر آپ کا زیادہ ایکسپوجر ہے یا آپ آؤٹ ڈور میں کہیں شوٹنگ کر رہے ہو یا کسی جگہ پہ آپ مچھلیاں پکڑنے چلے گئے ہو یا پکنک پہ چلے گئے ہو، اس دن وہ بوٹل آپ کے پاس ہونی چاہیے، اور آپ نے ہر 2 سے 3 گھنٹے کے بعد جو ہے آپ نے جو ہے یہ لگانا ہے۔ ٹھیک ہے جی۔ اب آتے ہیں کہ اس کا اور کیا علاج ہے۔ سب سے بڑی بات تو یہ ہے کہ اس کے علاج میں ہے سبزیاں کھانا، پھل کھانا، پانی زیادہ پینا، گرمی سے اپنے آپ کو بچانا، سورج کی روشنی سے بچانا، بیلنس ڈائٹ رکھنا، اور اب خون کے اندر جو ہمارا جو فولاد ہے جسے ہم ہیموگلوبن کہتے ہیں وہ آپ کا نارمل ہونا چاہیے، بخار نہیں ہونا چاہیے، جو عورتوں کے مخصوص ایام کی بیماریاں ہیں وہ نہیں ہونی چاہیے، جو لوگوں کو پریگننسی میں زیادہ پڑتی ہیں ان کو اپنی ڈائٹ کیلشیم، وائٹامن ڈی اور فولک ایسڈ جو ہے زیادہ کھانا چاہیے، تمام گہری سبزیاں جو ہوتی ہیں گہرے سبز رنگ کی وہ کھانی چاہیے جو کہ آپ کو اس سے بچاتی ہیں، پانی زیادہ پینا چاہیے۔ اب آتے ہیں کہ بھئی علاج کیا کرنا ہے۔ بہت سارے ماسک ہیں اس کے، لیکن دیکھیں جب اندر سے حالات ٹھیک نہ ہوں تو باہر سے آپ کیا ٹھیک کریں گے؟ باہر سے آپ کریمیں لگا رہے ہیں، وائٹننگ کریمیں لگا رہے ہیں، وینیشنگ کریمیں لگا رہے ہیں، ٹونرز لگا رہے ہیں، اور آج کل آپ کو پتہ سب یہ باہر سے آتے ہیں، کچھ لوکلی جو بنتے ہیں کچھ اچھے ہیں اور کچھ معیار ہیں تو کچھ معیاری نہیں ہیں، تو جو باہر سے آتے ہیں تو سب سے بڑی چیز ہے کہ اس کے اوپر لکھا ہونا چاہیے کہ ڈرمٹولوجیکلی ٹیسٹڈ، یعنی یہ بہت سی جلدوں پہ ٹیسٹ کر کے آپ کے پاس پہنچایا جا رہا ہے، یہ ایک سرٹیفکیٹ ہوتا ہے۔
دوسرا اگر اس پہ لکھا ہے مستند ڈاکٹر سے معلوم کر کے یہ لگائیے تو پلیز اپنے فیملی معالج، اپنی لیڈی ڈاکٹر اور یا بالخصوص پھر جلد کی امراض کے جو اسپیشلسٹ ہیں یا جو کاسمیٹولوجسٹ ہیں جو کہ بالخصوص جو ہے جلد کے میک اپ کے اور جلد کی رنگت کے اور خوبصورتی کے ماہر ہوتے ہیں، ان سے آپ نے بات کرنی۔ اب اس کا ایک ٹریٹمنٹ تو یہ ہے کہ آپ فیس واش استعمال کریں جو کہ مائلڈ ہوں، دن میں 3-4 مرتبہ، اپنا ٹاول الگ رکھیے، صحت مندانہ غذا کھائیے، چہل قدمی کیجیے، قبض نہ ہونے دیجیے۔ اس کے ساتھ ہی اب آپ ڈاکٹر ریاض شاہد کو اجازت دیجیے۔ اللہ آپ کو صحت مند رکھے، آپ سے اجازت چاہتا ہوں، شکریہ۔